बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर डिबेट। मैं हूं एहसन हमीद राजा। आज के हमारे जो मेहमान हैं आलमगीर ख़ान, साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली, और दूसरी जो हमारी मेहमान हैं जिन्होंने कॉल के ज़रिए हमें ज्वाइन किया है, फ़रज़ाना याकूब, साबिक मेंबर असम्बली आज़ाद कश्मीर और साबिक वज़ीर-ए-आज़म और सदर आज़ाद कश्मीर सरदार याकूब ख़ान की बेटी हैं। मैम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आलमगीर ख़ान साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम बात करेंगे कश्मीर के हवाले से, और कश्मीर में जो जुल्म सितम रवा रखा जा रहा है, ख़ास करके मोदी की हुकूमत की जानिब से, और आरएसएस का नज़रिया लिए जो मोदी सरकार है दिन दिहाड़े वहाँ पे नौजवानों का कत्लेआम कर रही है। साथ अगर आपको इस हवाले से भी बताया जाए कि भारत कश्मीरियों की जदोजहद है उसको दबाने के लिए काले कवानीन का इस्तेमाल भी बेदरेक कर रहा है। जो आलमी कवानीन हैं उनकी पासदारी कैसे की जा सकती है, और ख़ास करके जो बैनुल-अक़वामी दुनिया है उसका क्या रोल बनता है, इस हवाले से आलमगीर ख़ान साहब क्या समझते हैं कि जो काले कवानीन हैं उन्हें रोकने के लिए पूरी दुनिया खामोश तमाशाई आखिर क्यों बनी हुई है? जी, औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँ अपने स्टूडियो में दावत देने की। देखिए, कश्मीर का जो इशू है वो ये कोई 7 दहाइयों पे मुहित है। क्या मैं पाकिस्तान के फ़ौरन बाद जो है ना भारत ने एक साजिश के तहत जो है ना कश्मीर में अपने फौजों को दाखिल कर दिया था, और वहाँ मकबूजा कश्मीर पर उसने कब्जा कर लिया। मकबूजा कश्मीर पे कब्जा करने के बाद जो कश्मीरी अवाम है, मेरे ख्याल में 70-72-73 सालों से जिस जज्बे और जुनून के साथ कुर्बानियों का एक लाजवाब जो है ना जो कुर्बानियाँ दे रहे हैं, और कुर्बानियों का एक लाजवाब दस्तान है। और मेरा ख्याल है कि इस वक्त भी आप ये देख ले कि ये जो सन 2019 में ये कश्मीर और जो भारतीय पार्लियामेंट है, जी जी बिल्कुल, वो 370 और 35 के 370 और 35 एक कहते जो उन्होंने एक जो चूंकि एक जो कश्मीर का एक स्पेशल स्टेटस था उसको ख़त्म करके वहाँ जो है ना मकबूजा कश्मीर और लद्दाख को जो है ना 2 कौंसलों में डिवाइड किया जी। और फिर जो मकबूजा कश्मीर है उसकी तो असेंबली होगी, और लद्दाख जो है ना वो बगैर असेंबली के, ठीक है ना, और डायरेक्ट मरकजी हुकूमत के अंडर कर दिया वो किया ना। अब इसमें ये जो 35A है, ये असल में ये तो ये जो आर्टिकल है ये वहाँ कश्मीर जो ना एक चूंकि एक स्पेशल स्टेटस था, और यानी नीम खुद मुख्तार रियासत थी, और ये जो भारतीय जो सुप्रीम कोर्ट के जो कवानीन थे वो भी मतलब ये है कि असेंबली जब तक कोई करारदाद पास नहीं करती थी तो वो भी लागू नहीं होते थे, और आप चूंकि उसको बिल्कुल मरकजी हुकूमत के जनाज़े इंतजाम हो जाए, और उसमें आप ये देखें कि ये 35A जो है इसके यानी ये एक ऐसी जो ना आर्टिकल है कि इसमें कश्मीरी जो है ना बाहर यानी कश्मीर के बाहर लोगों को ज़मीनें नहीं बेच सकते थे ना, और बाहर का जो कोई आता था तो वो ज़मीनें वहाँ नहीं खरीद सकता था। लेकिन अब चूंकि ये जो स्पेशल जो स्टेटस है ख़त्म करने के बाद जाहिर है आप वहाँ जो इंडिया से लोग आएंगे वहाँ ज़मीनें खरीदेंगे, तो वहाँ जो मेजॉरिटी है यानी मेजॉरिटी को अक़लियत में बदलने के लिए ये एक जना बहुत बड़ा मैं समझता हूँ कि जो भारतीय इस वक्त नरेंद्र मोदी की हुकूमत फस्ताई हुकूमत कह सकते हैं हुकूमत है। लेकिन सवाल ये है कि, और फिर दूसरी ये है कि आप चूंकि ये तो कानून उन्होंने पास कर दिया था, फिर उसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट में इसके खिलाफ गए इसी आर्टिकल के खिलाफ जी, तो सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको रेक्टिफाई कर दिया ना। लेकिन सवाल ये है कि चूंकि ये यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी काउंसिल के एजेंडे पे जो कश्मीर का जो रेजोल्यूशन है जी बिल्कुल प्लेबिसाइड जो अस्तवाब राय जो एक बुनियादी उनका उस पे मौजूद है, तो लिहाजा ये है कि इंडिया के कानून आइन से या सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मैं समझता हूँ कि इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन सवाल ये है कि ये कश्मीर का तो चूंकि बड़ा लॉन्ग स्टैंडिंग इशू है,
اور اس پہ دیکھیں یہ انڈیا نے ایک بہت ہی بڑا جو ہے نا میں سمجھتا ہوں کہ یہ قدم اٹھایا ہے سیکیورٹی کونسل کے اگینسٹ جو ہے نا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے اور خاص طور پر وہ ممالک جو مطلب کشمیر کے جو کاز ہے ٹھیک ہے نا, جو ہماری جو مسلم کنٹریز ہے مطلب وہ بھی اس پہ خاموش تماشائی بیٹھے ہوئے جی بالکل. سیکیورٹی کونسل کے جو ممبر ہے اس نے بھی انہوں نے بھی اس کا کوئی نوٹس نہیں لیا نا. صحیح. تو لہٰذا یہ ہے کہ چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو کہ جو ڈپلومیسی ہے کشمیر کے معاملے میں اس پہ بڑی جو ہے نا ایز اے نیشن بڑی یونٹی کی ضرورت ہے. اور یہاں میں سمجھتا ہوں کہ کوئی چونکہ ہمارے جب بھی ہمارے جو حکومت آتی ہے تو وہ حکومت اسٹرانگ نہیں ہوتی ہے. اس میں اندرونی جو ہے نا چونکہ اتنی پولرائزیشن ہوتی ہے کہ آپ دیکھ نہیں رہے ہوتے کہ ہر 3 مہینے کے بعد جو ہے نا پاکستان کے اندر پروٹیسٹ ہو جاتے ہیں. تو جس دن پاکستان کے اندر کوئی یونٹی والی حکومت آئی اور اس کشمیر کے ایشو پہ میرا خیال ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پوائنٹ ایجنڈا ہونا چاہیے کہ کشمیر کے جو کاز ہے اس کے لیے جو پاکستانی جو فارن پالیسی ہے اور ڈپلومیسی ہے اس کو بہت زیادہ فعال ہونا چاہیے. صحیح بالکل ٹھیک ہے. آپ نے کہا کہ جو پاکستان کی فارن پالیسی ہے اسے بہت زیادہ فعال ہونا چاہیے, مضبوطی سے کام کرنا چاہیے. میں فرزانہ یعقوب صاحبہ آپ کی جانب آؤں گا اور آپ سے اس حوالے سے جانوں گا. ایک تو جو سونیا گاندھی ہیں کانگریس کی رہنما, انہوں نے اس حوالے سے کہا ہے کہ مودی حکومت مکمل طور پر ایک آمر کی طرح کام کر رہی ہے. یہ میں اور آپ بھی دیکھ رہے ہیں اور دنیا بھی دیکھ رہی ہے کہ کس طرح ایک آمریت کی حکومت ہے, وہاں پہ ایک آمر وہاں پہ حکومت کر رہا ہے. اور جس طرح بھارتی سپریم کورٹ کو اپنے انڈر کیے ہوئے ہے اور جس طرح 370 اور 35A کو ریووک کیا گیا ہے, اس کی وجہ سے جو کشمیر کا اسپیشل سٹیٹس ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے. لیکن دنیا پھر بھی خاموش ہے. آپ P5 کنٹریز کی بات کریں وہ اس پر بات نہیں کر رہے. OIC کی بات کی جائے تو OIC نے بھی ایز سچ صرف بیانیے کی حد تک ایک بیان تو دیا ہے لیکن کچھ کرنے سے قاصر ہے. وجوہات کیا ہیں, کیا سمجھتی ہیں آپ کی کن وجوہات کی بنا پر کوئی عملی اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے؟ ایک تو یہ ہے کہ جی سونیا گاندھی صاحبہ جو کچھ بھی کہیں, لیکن جب کانگریس کی حکومت رہی ہے بہت پہلے تو ان لوگوں نے بھی کچھ کشمیریوں کے ساتھ کچھ اچھا سلوک روا نہیں کیا. تو ان کی کسی بات کا جو ہے وہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. یہ سارے جو ہے یہ ایک ہی سکے کی دونوں سائڈ ہیں, چاہے وہ کانگریس ہو یا پھر مودی کی پارٹی ہو. کوئی بھی آئے اس کی ہمدردی کبھی بھی کشمیریوں کے ساتھ نہیں ہے. مودی اور RSS جو ہے, BJP بھارتیہ جنتا پارٹی جو ہے وہ اپنا مینیفیسٹو فالو کرتی ہے اور مینیفیسٹو میں وہ ہمیشہ کلیئرلی لکھتے ہیں. انہوں نے لکھا تھا کہ جی بابری مسجد گرائیں گے گرائی. اس کے بعد وہاں کے کورٹس نے کیا فیصلہ کیا کہ جی ٹھیک ہے جی تو کوئی اس کے مسلمانوں کے حق میں فیصلہ نہیں آیا. اسی طرح سے افضل گورو کے وقت میں کوئی کشمیروں کے حق میں فیصلہ نہیں آیا بلکہ فار دا کلیکٹیو کانشنس یہ پہلی دفعہ اس طرح کے الفاظ استعمال کیے گئے, فریزز استعمال کیے گئے بائی دا سپریم کورٹ آف انڈیا. اس بات کی سب کو مطمئن یعنی کہ انڈین کو مطمئن کرنے کے لیے اس شخص کو جس پر کہ اس کا گناہ جو ہے وہ کوئی بھی نہیں بنتا تھا اس کو مارا گیا, اس کو پھانسی لٹکایا گیا. اور وہاں کا یہ حال ہے کہ ہمارے کشمیریوں کو جب وہ مار بھی دیتے ہیں تو پھر ان کی ڈیڈ باڈی جو ہے فیملی کو نہیں دیتے. آپ علی گیلانی صاحب کا حال دیکھیے کہ ان کا جو ہے جنازہ تک بھی پڑھنے دیا, خود ہی چھین کر لے گئے. ہمارے پیارے قائد کی جو جد خاکی ہے اس کو وہ چھین کر لے گئے اور پھر خود ہی انہوں نے ان کو دفنایا. اور وہاں پر انہوں نے آج جبکہ وہ اللہ کے پاس جا چکے ہیں آج بھی وہاں پر انہوں نے سب کھڑے کیے ہوئے ہیں کہ یہاں پر کشمیریوں کو جمع نہیں ہونا چاہیے. تو ہندوستان کا ایک ڈر اور اس کی اتنی بری حالت ہے کہ وہ کانسٹیٹیوشنل چینجز تو لے آیا ہے لیکن پھر بھی وہاں سے کشمیر سے اپنی فوج کم نہیں کر پا رہا. عالمگیر صاحب نے کافی تفصیل سے کشمیر کی ہسٹری اور اس کا کرنٹ اسٹیٹس بتایا. تو انٹرنیشنل دنیا ہے وہ سارے اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ دیکھ رہی ہوتی ہے. کشمیر کے بارے میں انٹرنیشنل جو آرگنائزیشن ہیں جو باقی ممالک ہیں ان کے پاس الفاظ ہیں, ان کے پاس کوئی ایکشن پوائنٹ نہیں ہے, صرف الفاظ ہیں. اور ہمدردی کا بہت شکریہ کیونکہ ہمارے حق میں بات کرتا ہے, ایران ہمارے حق میں بات کرتا ہے, کبھی کبھار ملیشیا بھی ہمارے حق میں بات کر دیتا ہے. تو جو ملک ہمارے حق میں بات کرتا ہے ہم اس کے شکر گزار ہیں. ہمارا اصل وکیل جو ہے وہ پاکستان ہے.
पाकिस्तान जब भी यूनाइटेड नेशंस में कोई भी पाकिस्तानी हेड ऑफ स्टेट होता है वो अपनी तकरीर में कश्मीर का जरूर जिक्र करता है। ओआईसी में कश्मीर कॉन्टैक्ट ग्रुप है जहाँ पर के सैर हासिल गुफ्तगू होती है, क्योंकि बात फिर वहीं पर आ जाती है कि बात ही होती है, कोई एक्शन पॉइंट नहीं है। पाकिस्तान के पार्लियामान में जो है 2019 में अफसोस के साथ कहना पड़ेगा, ये कहा गया कि क्या हम जंग करें, तो हथियार उठाने से पहले ही हथियार डालने वाली बातें कर दी गई जी। जिसका फायदा हिंदुस्तान ने यूं उठाया है कि अब उनके जो है छोटे छोटे फौजी जिनको हम मतलब यानी कि पाकिस्तानी फौज के सामने वो कुछ भी नहीं है, वो अब अड़ियां और कड़ियां देते फिरते हैं। उनके पब्लिक कमेंट्स आते हैं कि जी इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर का तो मामला हल हो गया, अब तो हम देख रहे हैं आजाद कश्मीर की तरफ, अब तो हम देख रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान की तरफ। तो ये इतने मतलब यानी कि उनमें हिम्मत आ गई है। एक वो वक्त था कि जहाँ पर जो है फौजें आमने सामने खड़ी होती थी और हिम्मत नहीं होती थी हिंदुस्तान की कि वो इस किस्म की बात करें जी। बजा कहा आपने। 2019 के बाद से जो है हिंदुस्तान जो है वो अपने आप को बहुत ताकतवर महसूस करता है, उसे एक महसूर कौम को जो है और तकलीफ में रखा हुआ है और उसको लगता है कि उसकी कामयाबी है जिस पर कि वो बात करता रहता है। हम क्या करें? एक तो ये कि पाकिस्तान में जो कश्मीर कमेटी है, जो इससे रेलेवेंट मिनिस्ट्रीज है, जो पाकिस्तान के रिप्रेजेंटेटिव मुझसे बाहर जाकर कश्मीर पर बात करते हैं, तो प्लीज अपने साथ कश्मीरियों को लेकर जाए। कश्मीरी जब अपनी रुदात सुनाता है तो वो दूसरों पर उसका एक बहुत ही गहरा असर पड़ता है, दिलों तक बात पहुंचती है, लोगों की आंखों में आंसू आ जाते हैं जब आप कश्मीरियों की कहानी सुनते हैं। तो प्लीज कश्मीरियों को इन्वॉल्व कीजिए, हमारे जो नौजवान है बेहतरीन तरीके से वो इस कज़े को बयान करते हैं, उनको साथ रखिए। ना सिर्फ ये जो है डिप्लोमेटिक फ्रंट पर बात है बल्कि लॉ फेयर पर भी काम कीजिए। बहुत सारे केसेस हैं जो कि लॉन्च किए जा सकते हैं हिंदुस्तान की फौज के खिलाफ मुख्तलिफ ममालिक में। कुछ हिम्मत कर रहे हैं कश्मीरी पर, तो बहैसियत एक कौम एक मुल्क पाकिस्तान को भी इस फ्रंट पर थोड़ा और भी आगे आना चाहिए और नौजवान नस्ल को इंगेज कीजिए। विद इन पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज में कश्मीर के बारे में बात करना, 4 लाइयों तक मतलब यानी कि ना सिर्फ अपनी बातों से लेकिन और क्या एक्टिविटीज हैं जो कि हम कर सकते हैं। जी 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 ठीक जी बिल्कुल ठीक है। नाज़रीन आपको इस हवाले से बताएं कि एक तो साउथ एशियन रीजन के अंदर कश्मीर का इशू है, दूसरा मिडिल ईस्ट क्राइसिस इस वक्त पीक पर है। फ़लस्तीन के अंदर 20,000 के करीब वहाँ पे शहादतें हो चुकी हैं और सबसे ज़्यादा जो तादाद है उनमें बच्चों की है। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की जा रही है, इंटरनेशनल लॉ की भी वायलेशन की जा रही है। आलमगीर खान साहब क्या समझते हैं कि जो OIC का रोल है और जिस तरह OIC ने रोल दिया, क्या ये इतना ही काफ़ी है या इससे बढ़कर होना चाहिए था? देखिए ये OIC और अरब लीग जो है ना अभी रिसेंटली जो है ना जब ये 7 अक्टूबर से ये इसराइल ने अपनी बर्बरियत और जरियत शुरू की और इसमें जिस तरीके से जो है ना वहाँ जो पनागाहें हैं, जो हॉस्पिटल्स है, जो स्कूल है, ये तो इंटरनेशनल लॉ की खिलाफ वर्जी है। जो खास तौर पर वो जो ना पनागाहें जो यूनाइटेड नेशन के ज़ेर इंतज़ाम होते थे, ठीक है ना, और हॉस्पिटल भी बिल्कुल वो हुई थे और फिर जो लोगों ने हॉस्पिटल में पनाह ली हुई थी वहाँ पे टारगेट किया गया। ये है कि यानी अब तो जो कैजुअल्टीज है या शहादतें जो है ना वो 20 से भी मेरे ख्याल में तजावुज़ जी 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 बिल्कुल, और इसमें 70 जो है ना 70% बच्चे और ख़वातीन, ठीक है ना। तो गज़ा की पट्टी को उन्होंने चारों तरफ से घेरा हुआ है, मतलब वो खान यूनस जो महाजर कैंप है और फिर वहाँ के जो हॉस्पिटल्स है वहाँ, यानी वो बिल्कुल इनडिस्क्रिमिनेटली जो है ना उनको टारगेट कर रहे हैं ना। जी जी। अच्छा, फिर इसमें ये जो अरब लीग की और OIC की जो एक मुश्तरका उस पर वो इजलास हुआ था, उसमें भी मेरा ख्याल है कि सिर्फ जस्ट जंगबंदी के लिए और बातचीत की रसाई की जो उन्होंने बात की थी। जी बिल्कुल। उसमें भी फिर अब भी जो 99 जो यूनाइटेड नेशन चार्टर का जो आर्टिकल है, ठीक है ना, जो सेक्रेटरी जनरल को ये पावर देता है कि वो अरब लीग की दरख्वास्त पे उन्होंने जनाब सेक्रेटरी जनरल ने सिक्योरिटी काउंसिल को लिखा, फिर वो जना सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाया गया
اور اس میں کوئی 15 جو نا ممبر نے جو نا پارٹیسپیٹ کیا تھا، جس میں سے 13 نے حق میں ووٹ دیا تھا، برطانیہ غراض رہا اور امریکہ نے اس کو ویٹو کر دیا تھا. ٹھیک. اور ویٹو کے ساتھ ہی امریکہ نے کوئی 14,000 ٹینک کے گولے جو ہے نا، یعنی کوئی 10 کروڑ 65 لاکھ ڈالر کی جو ہے نا وہ سائن کر دیا تھا ایگریمنٹ، بغیر کانگریس کے جائزے کی، یا اتنے ایمرجنسی میں یعنی ان کو یہ سب کچھ ان کو پرووائڈ کر دیا تھا. اور ابھی بھی ان کے ابدوز اور جو ہے نا جنگی جو جب بڑے جو ہے نا وہاں پہ کھڑے ہیں فلسطین اسرائیل کی حفاظت کے لیے. تو دیکھیں اب یہ دورہ معیار ہے ان کا. اس میں میں آپ کو راجہ صاحب یہ بتاؤں نا کہ ابھی عرب لیگ ہے یا OIC ہے جی، لیکن یا مسلم ممالک کے جو حکمران ہیں، ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ عرب لیگ یا OIC کے جو ممالک ہیں وہ کیسے فلسطین کی جو ہے نا مظلوم فلسطینیوں کی مدد کر سکتے ہیں. کیونکہ کویت کو آپ دیکھیں، بحرین کو دیکھیں، قطر کو دیکھیں اور جارڈن کو دیکھیں، یہ وہ ممالک ہے جو آج بھی امریکی فورسز کے بیسس ہے. بالکل ایسے ہی. یعنی کویت میں 13,900، بحرین میں کوئی 8,000 ہے اور اس میں جو ہے نا قطر میں، اور جو اردن ہے، اردن کا جو ایئر بیس ہے وہ بھی شام اور عراق کی جاسوسی کے لیے جو ہے نا ان کا استعمال کیا جا رہا ہے. تو اب ایک ملک رہ جاتا ہے پاکستان ہے یا ٹرکی ہے، لیکن اب پاکستان کی اپنی حالت یہ ہے معیشت کے لحاظ سے ہم ورلڈ بینک IMF کے اور باقی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کے ہم مقروض ہے، اور IMF کے سے قرضہ لینے کے لیے بھی ہمیں امریکہ میں لابی کرنی پڑتی ہے کہ وہ جو نا ہمیں وہ کر دے. تو ایسے حالات میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا مشکل ہے کہ جو مسلم کنٹریز جو ہے نا انہوں نے اپنے لیے اور اپنی حکومتوں کی تحفظ کے لیے امریکہ کا سہارا لیا ہوا ہے، وہ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی کیا مدد کریں. میڈم اس حوالے سے آپ کی طرف آؤں گا اور یونائٹڈ نیشن کے رول کے حوالے سے آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیا سمجھتی ہیں کہ ساؤتھ ایشین ریجن کے اندر کشمیر ڈسپیوٹ، اور ساتھ اگر آپ دیکھیں تو جو مڈل ایسٹ کرائسس ہے، اسی حوالے سے اگر آپ دیکھیں یوکرین اور رشیا کی جو وار ہے، وہاں پہ بھی کوئی ثالثی کا کردار ایز سچ نہیں اٹھایا جا سکا، نہ کیا جا سکا یونائٹڈ نیشن کی طرف سے. اور جو سیکرٹری جنرل ہیں انٹونیو گوتریس، وہ اس حوالے سے بھی کہا جائے تو وہ پیٹ رہے ہیں، وہ مذمتیں کر رہے ہیں، وہ بارہا کہہ چکے ہیں، لیکن لگ ایسے ہی رہا ہے کہ یونائٹڈ نیشن صرف ایک مردہ گھوڑے کی طرح ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور یہ جو کنٹینیوٹی کے ساتھ جو کانفلکٹ ہو رہے ہیں اور اس میں یونائٹڈ نیشنز کا دیکھا جا رہا ہے کہ کوئی بس نہیں چل رہا. امریکہ اور امریکہ کے اتحادی جب جہاں جو دل چاہتا ہے وہ کرتے ہیں، اور یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کاؤنسل ان کو روک ہی نہیں سکتی. حالت یہاں پر یہ ہے کہ 5 ملکوں کے پاس ویٹو کا حق ہے، اور اس کا تو مطلب یعنی کہ حال یہ ہے کہ آپ نے مطلب یعنی کہ بلی کو رکھا ہوا ہے کس کی حفاظت پر؟ دودھ کی حفاظت. ٹھیک، مطلب یہاں پر انسانی حقوق اور اس طرح کی باتیں امریکہ اور اس کے اتحادی کس کے لیے کرتے ہیں؟ ہمارے لیے کرتے ہیں، چائنا کے لیے کرتے ہیں. اس مختلف جو ہے، چاہے وہ لیٹن امریکہ ہے، افریقہ ہے، ہر جگہ پر امریکن ڈیموکریسی جو ہے وہ ایکسپورٹ کی جاتی ہے. امریکن بلیف آف ہیومن رائٹس، آر وے آف لیونگ جو ہے وہ ایکسپورٹ کیا جاتا ہے. لیکن جہاں پر امریکہ کا دل چاہتا ہے تو وہ انہی ہیومن رائٹس کو جو ہے وہ بالکل بری طرح وائلیٹ کر دیتے ہیں، بلکہ لٹرلی پھینک دیتا ہے. ساری دنیا اب یہ دیکھ رہی ہے. ابھی جیسے ان کے جو ہے جو لیٹسٹ ہوا ہے ایک جو انہوں نے جو ویٹو، اور وہ ہمیشہ ہر دفعہ امریکہ ویٹو کرتا ہے کوئی بھی اگر ایسی ریزولوشن لانے کی کوشش کی جائے جس میں اسرائیل کے بارے میں ہلکا سا بھی اختلاف پایا جائے، امریکہ فوراً اس کو ویٹو کرتا ہے. اس سب کے سامنے بات آ گئی ہے. یہ یونائٹڈ نیشن کی وہی آپ بہت یاد کریں گے OIC کیوں بنی تھی اور کب بنی تھی، اور اس سے پہلے کیا حالات تھے. جو مسلمان ممالک جو ہے وہ ساتھ ملنے پر مجبور ہو گئے تھے. وہ یہی ان کی جو دہشت گردی ہے، یہ ان ممالک کی دہشت گردی ہے جس کی وجہ سے ساری دنیا جو ہے وہ پریشان ہے اور کچھ نہیں کر پا رہی. یونائٹڈ نیشنز کے اپنے اسٹاف کو اسرائیل جو ہے وہ ٹارگٹ کر رہا ہے، ان کو غزہ میں قتل کر رہا ہے. مطلب یعنی کہ نیومرس اوور 100 people have been murdered by Israel. اچھا، جرنلسٹ کو دیکھیں تو ان کی ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے. مختلف میڈیا ہاؤسز کے جو ریپرزینٹیٹیوز ہیں نہ صرف ان کی ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے بلکہ ان کی فیملیز کو بھی مارا جا رہا ہے. تو آپ بالکل صحیح کہہ رہے
कि कुछ भी नहीं करती, बिल्कुल कुछ भी नहीं करता जी, एग्जैक्ट। तो हमें ये कहना पड़ रहा है कि अगर अपनी जान बचानी है तो खुद ही हथियार उठाकर जान बचानी पड़ेगी। और इसराइल ये भी कह रहा है कि जी हमास जो है वो चूंकि वो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है और चूंकि वो इलेक्शन लड़कर आई हुई है तो इसका मतलब है कि सारे जो गजा के रहने वाले हैं वो टेररिस्ट है, इसे सबको मारना चाहिए। तो उन्हें उनकी जो लेटेस्ट पोस्ट है वो बता रहे हैं कि हमास की मकबूलियत में इजाफा हो रहा है। वहाँ की आवाम इस कदर तंग आ चुकी है इसराइल से कि वो कहता है कि जो कोई भी हमारा साथ देगा इस मुल्क से, इस हुकूमत से जंग करने में हम उसके साथ हैं। जी मैडम, ठीक, उसके साथ मिलकर जंग करने के लिए तैयार है, क्योंकि अब कुछ भी नहीं है जी। जब इंसान नाउम्मीद हो जाता है, जब उसे लगता है कि अब मैं व्हाट एल्स इज देयर टू लूज, तो मेरा मालो मता जो है, जो मेरे प्यारे हैं वो भी कुछ भी महफूज नहीं है, तो फिर मैं खुद भी मर जाऊं और बाकी लोग भी मर जाएं। जी मैडम, खादा पहुंच जाते हैं तो फिर आप निडर हो जाते हैं। और आप देखिए कि गजा में वहां पर लोगों के पास कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी वहां से लड़ाई की जा रही है। जहाँ पर 1000 बुलेट्स आती हैं या मिसाइल आते हैं तो 1-2 ही निकल पाते हैं हमास की तरफ से मिसाइल, लेकिन कुछ न कुछ वहां पर हो रहा है। और वहां की आवाम चाह रही है कि कोई हमारे हक में ना सिर्फ बात करे, लेकिन ये जो जंग है अब इसको खत्म किया जाए। और मैडम आपका पॉइंट आ गया, बातों से नहीं मानते। नाज़रीन आपको बताएं कि जो पाकिस्तान में इलेक्शन होने जा रहे हैं, कुछ उस हवाले से भी चीज़ें शामिल करनी थी। हल्का बंदियों के हवाले से आपके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और ख़ास करके इस्लामाबाद में जो हल्का बंदियों का मसला है उस हवाले से आलमगीर खान साहब, क्योंकि आप डेफिनेटली हल्का एन ने जो 47 है उससे इलेक्शन लड़ेंगे, इस हवाले से भी कहा जा रहा है। तो क्या समझते हैं कि पीटीआई का जो टिकट है वो आप हासिल कर सकेंगे या आज़ाद इलेक्शन लड़ेंगे? ये तमाम तर चीज़ें हैं, तो थोड़ा सा इस पर भी रोशनी डालिएगा। जी देखिए, एक तो जो हल्का बंदियों का जो पहले तो बलूचिस्तान का था खुजदार के 2 सूबाई SFU के वहाँ जो हल्का बंदियाँ हुई है, तो उस पे जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट था उसने वो कर दिया था, ऑर्डर कर दिए थे, लेकिन उस पे ये था डिसीजन दे दिया था कि ये दोबारा जो है ना किए जाए। लेकिन चूंकि सुप्रीम इलेक्शन कमीशन जो है ना चला गया सुप्रीम कोर्ट में, तो सुप्रीम कोर्ट ने यही ऑर्डर पास कर दिए कि जब इलेक्शन शेड्यूल एक दफा उसका ऐलान हो जाए, ठीक, तो उसके बाद ये हल्का बंदिया और इस किस्म की चीजों की कोई जो है ना ओजता और जरूरत नहीं रहती है ना। जी जी, ठीक है। वो यही सेम जो है ना ये जो केस है हल्का बंदियों का, ये जेलम का भी है, वजीराबाद का भी है और गुजरांवाले का भी है। और गुजरांवाले यानी आज मैं जो पढ़ रहा था उसमें ये कहा जा रहा है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उसने अपने जिले में एक सीट जना, एडिशनल सीट जना उसने क्रिएट किया ना, ठीक, उस हल्के में। अच्छा, इसी वजह से आवाज उठ रही है क्या? लेकिन उन्होंने तो डिनाई भी किया इस हवाले से, उन्होंने कहा है कि मैं बिल्कुल किया है, लेकिन उस पे फिर आप ये देखिए कि जो पाकिस्तान बार काउंसिल है और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, सही, उन्होंने मुतालबा किया कि जी इसको फौरी हटाया जाए चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, लेकिन 3 फ्री और फेयर इलेक्शन की जो ना कोई तो नहीं। लेकिन 3 बड़ी पार्टी सपोर्ट कर रही हैं, उसमें पीपल्स पार्टी भी है, मुस्लिम लीग नून भी है और MQM भी, कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर यही रहने चाहिए। देखिए उसमें मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी को तो है काफी तोफ़ाज़ात है चीफ इलेक्शन कमिश्नर से, ठीक, और मुस्लिम लीग नून ही जो ना उनके साथ हर लिहाज से जो भी इक़दाम वो उठा रहे हैं करे, उनको बिल्कुल वो करे, रेक्टिफाई करे कि जी ठीक है ये इख्तियार इलेक्शन कमीशन का है। अच्छा सर जी, NA 47 से आप क्या कहेंगे कि इलेक्शन लड़ेंगे वहाँ से और PTI का टिकट गेन कर लेंगे? देखिए कोशिश तो है, और वैसे मैंने जो कागजात ये है या मेरा जो मूड है इलेक्शन का वो ये है कि चूंकि हमने ये मैंने खुद एक फैसला किया है कि अगर तो मतलब ये है कि जिस तरीके से PTI के साथ हो रहा है, जिस तरह उमेर न्याजी जो है ना बैरिस्टर जो है ना उसके बाप जो है कल गए थे अपने लिए, और उमेर न्याजी के लिए जो फॉर्म उसने लिए थे तो उधर ही पुलिस वालों से छीन लिए थे। और यकीनन इस्लामाबाद में भी जो 9 मई में जिन लोगों का नाम है
اگر وہ جائیں گے تو ان کے ساتھ یہی جو نا رویہ اختیار کیا جائے گا. تو ہم نے اس صورت پہ ہم نے کیا تھا کہ جی اگر کوئی ایسی کوئی بات صورتحال آئی تو ہم پھر میدان میں آئیں گے. تو پھر آپ آزاد کھڑے ہوں گے؟ اگر الیکشن اس لیے نہیں میرا وہ ہے کہ میں کوئی پی ٹی آئی میں اس لیے شامل ہوں کہ میں نے یہاں سے کوئی عہدہ حاصل کرنا ہے یا کوئی ٹکٹ پہ الیکشن لڑنا ہے. جی سر ٹھیک. اسی بنیاد پہ جو نا ہم نے سارا یہ کیا تھا. جی بالکل ٹھیک ہے. فرزانہ یعقوب صاحبہ، آپ کیونکہ آزاد کشمیر سے تعلق رکھتی ہیں اور ابھی وہاں پہ جو چودھری انوار الحق صاحب کی حکومت ہے اور آپ کا بڑا پارٹیسپیشن ہے وہاں پہ، کیونکہ جو پیپلز پارٹی ہے وہاں پہ جو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اچھی وزارتیں آپ ہی کے پاس ہیں، وہاں پہ عوام کے جو مسائل ہیں اس پر شارٹ میں آپ سے کوسچن کرنا چاہوں گا. ایک تو وہاں پہ آٹے کا بحران ہے اور الیکٹریسٹی کے حوالے سے پچھلے دنوں ہم نے بڑے احتجاج دیکھے، تو کیا کہیں گی کہ واقعی میں آپ ڈلیور کر رہے ہیں یا نہیں؟ دیکھیے، آٹے کا بالعموم پہاڑی علاقوں میں بحران ہوتا ہے اور ڈیلیورنس میں کمزوری ہے. بالکل جو حکومت وقت ہوتی ہے اس کی ذمہ داری ہوتی ہے، لیکن ڈیلیورنس اس طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی کوشش تو کی جا رہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ جی پتہ ہی نہیں ہے حکومت کو اور وہ بے ہوش پڑی ہے اور وہ کچھ کرنا نہیں چاہ رہی ہے، کچھ کر نہیں پا رہی. تو پونچھ سیکٹر کے لوگوں کو بھی بہت پرابلم، آپ کو پتہ ہے کوٹا سسٹم ہوتا ہے ہمیں صوبوں سے اور فیڈرل حکومت سے لینا اور یہ سارا کچھ ہوتا ہے. وہ سارا سلسلہ چل رہا ہے، کام کہیں پر رکا نہیں، نہ کسی اور کو اس کو کرنے سے روکا جا رہا ہے. جہاں تک بجلی کی بات ہے تو وہاں پہ بہت زیادہ پروٹیسٹ رہی ہے. بجلی کے نرخ میں جو اضافہ ہوا ہے اور لوگ بالکل قطعاً راضی نہیں ہے اتنے زیادہ جو ہے وہ بل پے کرنے کے لیے. اور اس میں لوگ جو ہے عوام کہہ رہی ہے کہ جب بجلی آزاد کشمیر جو ہے ہائیڈرو پاور اتنی زیادہ پروڈیوس کر رہی ہے جو کہ ہماری ضرورت سے 2-3 گنا زیادہ ہے، تو پھر ہمیں جو ہے بجلی کے نرخ ہمارے کم ہونے چاہیے اور اس پر جو اتنے ایڈیشنل ٹیکسز ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے. اس میں کافی سارے مسائل میں لوگوں نے بہت پروٹیسٹ کیا اور بہت ایجیٹیٹ کیا. تو حکومت وقت نے یہ کیا، پی ایم صاحب نے کمیٹی بھی بنائی ہوئی ہے لوگوں سے بات کرنے کے لیے، لیکن اس میں ایک جو کوشش کی گئی وہ یہ کہ جو ٹیکسز ریموو کر کے جو صرف الیکٹریسٹی کی جو کاسٹ ہے وہ پے کی جائے. اور اس پر بھی فی الحال دیکھا جا رہا ہے کہ لوگ اس طرح سے مطمئن نہیں ہیں، لیکن حکومت نے کمیٹیز بنائی ہوئی ہیں اور جو پروٹیسٹرز ہیں اس میں گفت و شنید چل رہی ہے. یقیناً لوگ بہت پریشان ہیں اس قدر مہنگائی کے عالم میں. جب آپ عوام سے پوچھیں گے تو وہ آپ کو ضرور یہی کہیں گے کہ جی ہم مطمئن نہیں ہیں، لیکن ساتھ میں آپ یہ دیکھ لیجیے گا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ بجلی بالکل مفت میں کسی کو دی جائے. جی ایگزیکٹلی، یہ بہت مشکل ہے حکومت کے لیے یہ ایسا کام کرنا کہ مفت میں بجلی دی جائے. کسی نہ کسی طرح سے اب میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ حکومت کا ایک بہت بڑا اقدام ہے کہ انہوں نے یہ کوشش کی کہ اچھا آپ ٹیکسز نہ دیجیے. جیسے پاکستان میں باقی سارے علاقوں میں یہ بات بھی کوئی نہیں کر پایا، لیکن آزاد کشمیر کی حکومت نے یہ بات کی کہ اچھا ٹیکسز نہ دیں لیکن جو کاسٹ آف الیکٹریسٹی ہے وہ ضرور پے کیجیے. اور بجلی کے اگر بل نہ دیے گئے تو نقصان کا صرف ایک لوگ نہیں ہوتا، اس پورے علاقے کا نقصان ہوتا ہے، کیونکہ آپ وہاں سے بل نہیں پے کریں گے تو پھر کنیکشن کٹتے ہیں. جب واپڈا کے لوگ جاتے ہیں کنیکشن کاٹنے کے لیے تو وہاں پر بھی ایجیٹیشن ہوتی ہے اور ان سرکاری ملازمین کو جو ہے ہراساں کیا جاتا ہے. تو یہ سارا کمیٹیز جو ہے وہ ڈسکس کر رہی ہیں اور حکومت کوشش کر رہی ہے کہ امبیکبل سیٹلمنٹ ہو سکے ان سارے معاملات. میڈم آپ کا پوائنٹ آ گیا. عالمگیر خان صاحب، سابق امیدوار قومی اسمبلی، آپ ہمارے پروگرام میں آئے، آپ کا بہت بہت شکریہ. فرزانہ یعقوب صاحبہ، آپ نے کال کے ذریعے ہمیں جوائن کیا، آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، اگلے پروگرام کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.